الكرم يا ذا الجود والكرم يا ذا المن والعطاء والإحسان اللهم عزنا حقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل اللهم عسنا من ودنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سقطك وجميع سقطك اللهم إني أسألك تعجيل عافيتك ودفع بلائك وخروج من الدنيا إلى رحمتك يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہماری خطایاں سے درگزر فرما چھوٹے گناہوں کو بھی معاف فرما بڑے گناہوں کو بھی معاف فرما تیرے حقوق کے بارے میں جو گناہ ہوئے انہیں بھی معاف فرما تیرے بندوں کے حقوق کے بارے میں جو گناہ ہوئے انہیں بھی معاف فرما تیرے کمزور بندے ہیں تیرے ضعیف بندے ہیں تیرے عاجز بندے ہیں تیرے ناتواں بندے ہیں ہمیں ہمارے حال پر نہ چھوڑ ہمیں ہمارے حال پر نہ چھوڑ ہمیں لوگوں کے حوالے نہ فرما ہمیں حالات کے حوالے نہ فرما ہمیں لوگوں کے حوالے نہ فرما ہاتھ پکڑ کر یا اللہ ہمیں تو اپنے طرف سے چلا دے ہاتھ پکڑ کر تو ہمیں اپنے طرف سے چلا دے ہاتھ پکڑ کر تو ہمیں اپنے طرف سے چلا دے اے اللہ ہم تجھ سے تیرا کرم مانگتے ہیں تیرا عنایت مانگتے ہیں تیرا فضل مانگتے ہیں کسی امتحان آزمائش کے ہم قابل نہیں ہیں ہم کسی امتحان آزمائش کے قابل نہیں ہیں ہمیں اے اللہ امتحانات سے ہمیں بچا لے آزمائشوں سے ہمیں بچا لے تیرے کرم کے سہارے چلا تیرے فضل کے سہارے چلا تیرے احسان کے معاملہ فرما احسان کا معاملہ فرما امت کی پریشانیوں کو دور فرما دے امت کی پریشانیوں کو دور فرما دے تیرے حبیب کی امت پوری دنیا میں پریشان ہے مالک اے حیران پریشان امت کے مالک اپنا کرم کا معاملہ فرما فضل کا معاملہ فرما عفو کا معاملہ فرما عافیت کا معاملہ فرما کرگزر کا معاملہ فرما دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما دنیا اور آخرت کی عزت اور سرخوئی نصیب فرما تاریخ کی عافیت مقدر فرما اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما جو اپنے معاش کے معاملے میں پریشان ہے انہیں حلال پاکیزہ برکت والی روزی نصیب فرما حرام سے پوری پوری حفاظت فرما بیماروں کو شفا نصیب فرما بیماروں کو شفا نصیب فرما ڈاکٹر دوائی دیتے ہیں صحت تیرے رحمی خزانوں میں ہے پیسوں سے دوائیں خریدتے ہیں صحت تیرے رحمی خزانوں میں ہے وہ کیسے خریدیں گے مالک تو اپنے رحمی خزانوں سے سب بیماروں کو شفا نصیب فرما سب پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کروا فقر الدین کے قرضوں کی ادائیگی کی
جس کی جو حاجت اور ضرورت ہے اس کی حاجت کو ضرورت کو تو حاجت والے سے زیادہ جانتا ہے, اس کی حاجت کو اس حاجت والے سے زیادہ جانتا ہے. حاجتیں تو نے پیدا کی ہیں, ضرورتیں تو نے پیدا کی ہیں, پورا کرنے والا تو ہے. مالک اپنے کرم سے دنیا کی حاجتیں بھی پوری فرما, آخرت کی حاجتیں بھی پوری فرما, دنیا کی ضرورتیں بھی پوری فرما, آخرت کی ضرورتیں بھی پوری فرما, دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما, دنیا اور آخرت کے سرخرو نصیب فرما. اے اللہ جو ناحق جیلوں میں بند ہیں, اے اللہ ان کی رہائی کے ذریعے قصور سے پیدا فرما. اے اللہ جن کے گھروں میں لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں کے لیے سالے جوڑوں کا انتظام فرما. اے اللہ ہماری حاجتوں کو اپنے کرم سے پورا فرما, ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما, ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما, آنے والوں کو قبول فرما. جس نے جو ارادہ کیا ہے یا اللہ ارادہ کو دور جانتا ہے, اپنے کرم سے اس کے پورا ہونے کی غیب سے صورت پیدا. جنہوں نے انتظام کیا اور جنہوں نے اس میں جس طرح کی بھی معاملت اور مدد کی, یا اللہ تو سب کو جانتا ہے, اپنے طرف سے ان کو اس کی بہترین جزا دنیا اور آخرت میں نصیب فرما. اپنے طرف سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. صلی و سلم علی حبیبک سیدنا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.